बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन, आज हम एक बहुत ही ज़बरदस्त दुआ जो दुआए अनस रज़ी अल्लाह अन्हु के नाम से मशहूर है, अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु की दुआ से मशहूर दुआ है। इस दुआ के हवाले से इंशाअल्लाह इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे कबल हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में एक दो बातें मुख्तसरन अर्ज़ करता हूँ ताकि दुआ की समझ आए और अहमियत का पता चले। दुआए अनस ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो दुआ हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु को सिखाई थी वो दुआ है, और इसके बारे में इंशाअल्लाह बताएंगे। बहुत खूबसूरत दुआ है। सय्यदना अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं दी हैं, बहुत सारी दुआएं दी हैं, लेकिन उसमें ये दुआ बहुत अहम है। और इस दुआ के असरात ये थे कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु को उनकी ज़िंदगी ही में अल्लाह पाक ने उनको जो बेटे पोते नवासे दिए, उसमें से जो लड़के थे उनकी तादाद तकरीबन 73 बनती है, और बाकी बेटियां और पोतियां और नवासियां जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में देखी है, इनकी तादाद तकरीबन टोटल 100 है। ये बरकतें हैं। और इसके साथ ख़ुद हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु की उम्र मुबारक वो भी 100 साल से तकरीबन ज़्यादा है या 100 साल है। ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं की बरकत है। सैयदना शेख जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह जलीलुल क़दर हाफिज़ हदीस है। उन्होंने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में ये वाक़या लिखा है कि जब हज्जाज इब्न यूसुफ बड़े बड़े हज़रात को शहीद कर रहा था, बड़े बड़े किबार सहाबे कराम और दीगर ताबईन को, तो एक दफ़ा इन्होंने हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु को भी तलब किया और उनके शहादत का इरादा किया। तो उससे कबल हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु को हज्जाज इब्न यूसुफ ने अपने कुछ घोड़े दिखाए और कहा कि कभी आपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में इस किस्म के आला घोड़े और ये नेमतें और ये चीज़ें देखी हैं? तो अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, बखुदा मैंने तो इससे कहीं उम्दा चीज़ें भी देखी हैं। तो और फिर आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि जिन घोड़ों की लोग परवरिश करते हैं उनकी 3 किस्में हैं। और एक पहली किस्म ये है कि एक शख्स घोड़ा इस नीयत से पालता है कि अल्लाह जल्ल शानहू के रास्ते में जिहाद करेगा और अल्लाह उसे अजर देगा, दाद शुजाअत देगा। तो इस नीयत से जो घोड़े पालेगा तो अल्लाह जल्ल शानहू इसको क़यामत के दिन इस घोड़े के पेशाब, लीद, गोश्त और इसके खून, यानी हर चीज़ का अल्लाह जल्ल शानहू क़यामत के दिन इसको अजर अता फरमाएगा, इसलिए कि इसने एक अच्छी नीयत के साथ घोड़ा रखा है। दूसरा शख्स वो है जो इस नीयत से पालता है कि ज़रूरत के वक़्त इसका काम आए, ज़रूरत के वक़्त इसके काम आए, अपनी ज़रूरत के लिए ये घोड़ा पालता है ताकि मुशक्क़त से बचे, चलने की ज़हमत से बचे। तो इसके लिए इसकी नीयत के मुवाफ़िक जो है वो है, ठीक है। सवाब और अज़ाब के बारे में इसके लिए कोई बात नहीं है। लेकिन तीसरा वो शख्स है जो घोड़े की परवरिश नाम और शोहरत के लिए करता है ताकि लोग देखा करें कि फ़लाँ शख्स के पास इतने और ऐसे ऐसे आला घोड़े हैं, तो इसका ठिकाना दोज़ख है। और अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि हज्जाज तेरे घोड़े इसी किस्म में दाखिल हैं, यानी तूने घोड़े इसलिए पाले हैं कि लोग देखें,
تو یہ تیرا عمل ٹھیک نہیں ہے اور میں اس عمل کو ٹھیک نہیں دیکھ رہا۔ بہرکیف حجاج کو یہ سن کر بہت غصہ آیا اور اس نے کہا کہ حجاج، اگر تم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سالہ خدمت نہ کی ہوتی اور تیرے بارے میں امیر المومنین عبد الملک ابن مروان نے جو سفارشی خط لکھا ہے، اگر وہ میرے پاس نہ ہوتا تو آج میں تجھے قتل کر دیتا۔ اس نے کہا کہ خدا کی قسم، حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ خدا کی قسم مجھے تیرے قتل کرنے کا کوئی خوف نہیں، اور نہ تیری میں اتنی جرأت ہے اور نہ تو یہ کر سکتا ہے، اس لیے کہ میں نے جو دعا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھی ہے اس کے پڑھنے کے بعد مجھے کسی کا کوئی خوف نہیں ہے۔ تو مجھے میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا اور نہ تجھ میں اتنی ہمت ہے کہ تو مجھے نظر بد سے دیکھ سکے۔ اس نے سر جھکایا اور تھوڑی دیر کے بعد وہ نہایت لجاجت سے اس نے منتیں کی کہ ابو حمزہ وہ کلمات مجھے بھی سکھا دیجئے۔ تو انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ تجھے ہرگز نہ سکھاؤں گا، بخدا تو اس کا اہل ہی نہیں ہے۔ بہرکیف حضرت انس رضی اللہ عنہ وہاں سے بچ کر تشریف لائے واپس، اور اس نے کچھ بھی نہیں کہا۔ یہ اس دعا کی برکت تھی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا سکھائی تھی حضرت انس رضی اللہ عنہ کو۔ اچھا، پھر حضرت انس رضی اللہ عنہ کے جو خادم خاص تھے حضرت ابان رضی اللہ عنہ، اس نے حضرت انس رضی اللہ عنہ کے وصال کے وقت جب حضرت انس رضی اللہ عنہ نے ان کو بلایا، ان کو آواز دی اور فرمایا کہ بیٹا کیا چاہتے ہو، تو انہوں نے کہا کہ حضرت مجھے وہ دعا سکھا دیجئے جو آپ سے حجاج ابن یوسف نے جس دعا کا مطالبہ کیا تھا اور آپ نے وہ دعا ان کو نہیں سکھائی۔ تو انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جی بیٹا، آپ ہی اس کا اہل ہیں، آپ کو سکھاتا ہوں۔ اس کا اہل جو ہے وہ حجاج نہیں تھا، اور فرمایا کہ صبح اور شام یہ کلمات پڑھا کرو، حق تعالیٰ جل شانہ تمام آفات سے تمہاری حفاظت کریں گے، تمہیں کوئی بھی انس اور جن نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ اچھا، یہ جو مبارک دعا ہے اور اس کے جو مبارک کلمات ہیں، کچھ کلمات وہ ہیں جو میں آپ کو ابھی انشاءاللہ سناؤں گا، لیکن روایات میں یہ کلمات مختلف آئے ہیں۔ یہ کلمات بھی ہیں جو میں آپ کو پڑھ کر سناؤں گا، اور اس کے علاوہ بھی دوسری روایات میں کچھ الفاظ مختلف ہیں۔ بہرکیف جو بھی الفاظ آپ کو دعائے انس کے نام سے ملیں اور صحیح روایت سے ثابت ہو، آپ ان الفاظ کو، ان کلمات کو، اس دعا کو صبح اور شام ایک ایک دفعہ پڑھ لیا کریں۔ انشاءاللہ کوئی بڑے سے بڑا ظالم، جابر اور کوئی بڑا دشمن، چاہے وہ انس ہیں، وہ جن ہیں، چاہے وہ کسی بھی قوم اور قبیلے سے اس کا تعلق ہے، وہ آپ کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ بہت زبردست، بہت خوبصورت دعا ہے، آپ اس کو پڑھیے انشاءاللہ اور اس کو یاد کیجئے، اس کو مانگیے، اللہ جل شانہ اس کی برکت سے حفاظت فرمائیں گے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کی دعا کے جو الفاظ میرے پاس ہیں، جو شمائل کبریٰ میں ہیں، دوسری کتب کے اندر بھی ہیں، آپ اسے پڑھیے گا۔ بسم اللہ خیر الاسماء، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ اذی، بسم اللہ کافی، بسم اللہ المعافی، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، بسم اللہ علی نفسی ودینی، بسم اللہ علی اہلی ومالی، بسم اللہ علی کل شیء اعطانیہ ربی، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اعوذ باللہ مما اخاف واحذر، اللہ ربی لا اشرک به شیئا، عز جارک وجل ثناؤک وتقدست اسماؤک ولا الہ غیرک، اللہم انی اعوذ بک من شر کل جبار عنید وشیطان مرید، ومن شر قضاء السوء، ومن شر دابة انت آخذ بناصیتها، ان ربی علی صراط مستقیم۔ یہ دعا ہے، آپ اس کو یاد کیجئے ان کلمات کے ساتھ، یا دوسرے کلمات اگر آپ کو مل جائے صبح اور شام پڑھیں، اللہ سے مانگیں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ یہ کلمات جو میں نے پڑھے ہیں
یہ اس کتاب کے اندر بھی ہے، ٹھیک ہے، مومن کا ہتھیار، ٹھیک ہے، اس کتاب کے اندر بھی ہے، اور اس کے علاوہ دیگر بہت سارے کتب کے اندر یہ دعا موجود ہیں۔ اللہ جل شانہ ہم سب کو ہر قسم کے شرور، انس یا جن یا کسی بھی طرف سے ہیں، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔